बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अदील वड़ाइच। नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने आते ही एक बड़ा ऐलान किया है। ना सिर्फ ये ऐलान किया है बल्कि बहुत से लोगों के लिए उसमें पैगाम भी है। उनके इस अहम खिताब में क्या चीज़ें हैं वो तो आपके साथ शेयर करेंगे ही, लेकिन उनके खिताब को सुनने के बाद ये कहा जा सकता है कि जो अदलिया से अवामी उमंगें वाबस्ता हैं उस पर इस टेन्योर में अवाम मायूस नहीं होंगे। उन्होंने पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए जो रोड मैप और जो लाया अमल बताया है वो बहुत ही खुशाइंद है कि रियासत का अहम सतून अदलिया उससे इन तमाम चीज़ों का इदराक है कि जो इस वक्त पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस हैं और उसमें अदलिया क्या किरदार अदा कर सकती है, और साथ ही साथ जो अदलिया को और जज साहिबान को, मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान को स्कैंडलाइज किया जाता है, जिस तरह के आपने ये माजी करीब में देखा कुछ हाई प्रोफाइल केसेस में जिस तरह अदालतों पर हमले किए गए, और सोशल मीडिया पर जो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान के हवाले से गुफ्तगू की जाती है, इस हवाले से भी नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो तशवीश का इजहार किया है और इसमें एक बड़ा वाज़े पैगाम, बड़ा वाज़े मैसेज जो है उन लोगों को दे दिया है। साथ ही साथ जो जजेस की तकर्री का मामला है जिस पे कुछ बार्स जो हैं वो शोर मचा रही थी और वो कन्फ्रंट कर रही थी इस पे, बल्कि दबाव डालने की कोशिश कर रही थी जजेस की तकर्री के मामले पर, तो आज जो कुछ देखने को मिला, यानी जो तकरीब एक फेयरवेल तकरीब होती है जो कि जाने वाले चीफ जस्टिस के एजाज़ में होती है, जिसमें नए आने वाले चीफ जस्टिस भी अपना इजहार ख्याल करते हैं, जाने वाले चीफ जस्टिस भी अपना इजहार ख्याल करते हैं, उसमें सुप्रीम कोर्ट बार के सदर अपना इजहार ख्याल करते हैं, उसमें अटॉर्नी जनरल और पाकिस्तान बार काउंसिल के वाइस चेयरमैन अपना इजहार ख्याल करते हैं। उसमें भी ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई कि सुप्रीम कोर्ट बार के सदर एहसन बून और जो वाइस चेयरमैन हैं पाकिस्तान बार के, उन्होंने यहाँ भी वो मामला उन तमाम जज साहिबान के सामने उठा दिया जो इस फुल कोर्ट में बैठे हुए थे, और बड़े अजीब व गरीब अंदाज में और बड़े अजीब व गरीब अल्फाज में ये मामला उठाया, जो बहुत वाकई हैरानकुन था कि चीफ जस्टिस के सामने उन्होंने कहा जी कि आपको एलिवेट करके जब लाया गया हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में तो सीनियरिटी के असूलों को पामाल करके लाया गया। तो ये बड़ा अफसोसनाक, मुझे तो ये, मैं इसलिए इसको कह रहा हूँ कि वो एक फेयरवेल तकरीब होती है, उसमें चीफ जस्टिस जा रहे होते हैं, उनकी फैमिली जाने वाले चीफ जस्टिस की इस तकरीब को विटनेस कर रही होती है, सीनियर वकला होते हैं, और उसमें एक अच्छे अंदाज में गुफ्तगू की जानी चाहिए। उसमें कुछ जज साहिबान जो हैं वो हैरान भी हुए कि किस अंदाज में बात की जा रही है। तो जजेस की सीनियरिटी का मामला जो कि 2022 का सबसे अहम मामला अदालती महाज पर होगा, क्योंकि इसमें बहुत से नए जज साहिबान ने एलिवेट होकर, यानी तकरीबन 5 जज साहिबान की रिटायरमेंट होनी है। चीफ जस्टिस जाने वाले जो चीफ जस्टिस हैं उनको मिला के, यानी 4 मजीद जज साहिबान ने 2022 में रिटायर होना है। तो वो बार्स जो इस मामले पे शोर मचा रही हैं कि जो जज साहिबान की तकर्री है वो उनकी काबिलियत की बुनियाद पर नहीं बल्कि सीनियरिटी की बुनियाद पर होनी चाहिए, तो उस पर भी आज फिर वाज़े पैगाम जो है नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने दे दिया है। बल्कि इसी से बात शुरू करते हैं कि जनाब जस्टिस गुलजार अहमद साहब, और जब नए जज साहिबान को लाने के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में क्रिटिसाइज़ किया जा रहा था इन बार्स के नुमाइंदों की जानिब से रोस्टम पर खड़े होकर, तो उसके बाद जनाब नए चीफ जस्टिस जो हैं जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब, जब उनकी स्पीच की बारी आई तो उन्होंने कहा कि जस्टिस गुलजार अहमद साहब ने अदालत के लिए अहम कंट्रीब्यूशन की हैं इंडिपेंडेंट जजेस को नामजद करके, जो अदालती नज़ीरों के तहत क्राइटेरिया है, और उन्होंने जस्टिस आयशा मलिक की तकर्री को अहम और तारीखी पेशरफ्त करार दिया, और उन्होंने बताया कि क्या मायार होना चाहिए, क्या देखा जाना चाहिए एक जज में जब उन्हें सुप्रीम कोर्ट लाया जा रहा होता है। तो एक तो ये वाज़े पैगाम दे दिया कि जो जजेस की तकर्री का जो मामला है उसमें बार्स की जानिब से जो दबाव डाला जाता है, ब्लैकमेल किया जाता है, ये किसी सूरत काबिल कबूल
نہیں ہوگا۔ تو اب آ جاتے ہیں اس روڈ میپ، اس لائحہ عمل کے حوالے سے جس میں عدلیہ اپنا کردار ادا کرنے میں خواہش مند ہے۔ ایک تو انہوں نے کہا کہ پاکستان ایک چونکہ ترقی پذیر ملک ہے اور آبادی میں بے انتہا اضافہ متاثر کر رہا ہے ملک کو، جس سے کئی معاشی اور معاشرتی مسائل پیدا ہو رہے ہیں، دباؤ، معاشی اور معاشرتی دباؤ بڑھ رہا ہے۔ اس میں صحت اور تعلیم کی خراب صورتحال، لو پروڈکٹیوٹی، غیر ہنرمند لیبر، بے روزگاری، غربت شامل ہیں۔ انہوں نے ان مسائل کی جانب بات کرتے ہوئے اشارہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ ان مسائل پر قابو پانے کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز بیٹھ کر ان کو حل نکالنا چاہیے، جس میں کور ایشو بڑھتی ہوئی آبادی کی تشویشناک شرح ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے 2018 میں اس پر ایک کانفرنس بھی بلائی تھی۔ جناب چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ ملک کو درپیش چیلنجز پر قابو پانے کے لیے وفاقی اور صوبائی حکومتوں کی جانب سے دیگر اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے، جس میں نوجوانوں کی فنی تربیت کے لیے اسٹیٹ آف دی آرٹ ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹس اور ٹیکس نیٹ بڑھا کر ریونیو بڑھانے کے حوالے سے انہوں نے بات کی۔ تو یہ بڑی اہم بات ہے۔ دیکھیں کہ ملک کو اس وقت جو سب سے بڑے چیلنجز درپیش ہیں وہ واقعی یہ ہیں جن کا جناب جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے جن کی نشاندہی کی۔ اور یہ ٹیکس نیٹ کی ہے، ہم صرف بات کر لیں تو ٹیکس کے اربوں روپے کے کیسز تو عدالتوں میں لٹیگیشن میں ہوتے ہیں، پینڈنگ یہاں پڑے ہوتے ہیں، اور ایف بی آر جو ہے وہ مفلوج ہو کے بیٹھا ہوتا ہے۔ تو عدلیہ کے، پاکستان کی عدلیہ کے سربراہ جو ہیں انہیں اس چیز کا ادراک ہے کہ اس ملک کو درپیش مسائل سے نمٹنے کے لیے کیا چیزیں ہونی چاہیے اور اس پہ سب کو مل بیٹھنا ہے۔ اور اس میں انہوں نے کہا کہ ہماری آبادی کے بڑے حصے کے لیے قانونی اور عوامی اداروں کو بااختیار بنانا ہے، لہٰذا جب بھی اس کی ضرورت ہوگی تو عدالت ان شعبوں میں اقدامات کی خواہش مند ہوگی، یعنی عدالت ان شعبوں میں اقدامات کے لیے کردار ادا کرے گی۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ ریاست کے ایک اہم ستون عدلیہ کے سربراہ جو ہیں وہ آتے ہی انہوں نے ان چیزوں کا جو ادراک ہے اس کے حوالے سے بتایا۔ اور اس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو کیسز کی پینڈنسی ہے، کیسز کا زیر التوا ہونا ہے، ان کا بیک لاگ ہے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان سمیت انہوں نے کہا کہ تمام عدالتوں کو پرفارمنس آڈٹ کروانا چاہیے۔ اور فوجداری اصلاحات کی جب ہم بات کرتے ہیں، ابھی حال ہی میں حکومت نے بھی فوجداری اصلاحات کے حوالے سے پاکستان کی تاریخ کا ایک بڑا پیکج متعارف جو کروایا ہے، تو اس میں یہ جو بڑی ریفارمز آ رہی ہیں، لیکن دوسری جانب اس کو امپلیمنٹ تو عدالتوں نے اور وکلا برادری نے کرنا ہے۔ تو اس حوالے سے بھی انہوں نے کہا ہے کہ فوجداری معاملات میں جو ناکام پروسیکیوشن ہے یہ خامیوں والی تفتیش اور اہم شواہد اکٹھا کرنے میں ناکامی کا نتیجہ ہے۔ تفتیشی اور پروسیکیوٹنگ اتھارٹیز کی بہتر تربیت اور روابط ہی کامیاب استغاثہ بنانے میں کردار ادا کریں گے۔ یہ بہت خوش آئند بات ہے کہ کیا وجہ ہے بڑے بڑے کیسز میں مجرم کیوں چھوٹ جاتے ہیں؟ وہ یہی وجہ ہے کہ فوجداری مقدمات میں شواہد اکٹھے کرنے میں ناکامی ہوتی ہے، جو پروسیکیوشن ہے اس کی اتنی صلاحیت ہی نہیں ہوتی، اور جو تفتیش ہے اس کی اتنی صلاحیت ہی نہیں ہوتی۔ تو یہی وجہ ہے کہ لوگ پاکستان کے پھر نظام انصاف سے مایوس ہو جاتے ہیں۔ تو جناب چیف جسٹس جو ہیں عمر عطا بندیال صاحب، انہوں نے ان تمام چیزوں کو ایڈریس کرنے کے حوالے سے جو ان کا ویژن ہے اس سے آگاہ کیا ہے۔ پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس کا جو فیصلہ ابھی ریسنٹلی آیا ہے تو اس کی جانب بھی ان کا اشارہ تھا۔ انہوں نے کہا کہ حقیقت میں ہم ایک دوسرے کے لیے گہرا احترام رکھتے ہیں۔ قانون کے معاملے میں اختلاف رائے ہمارے انفرادی ادراک سے پیدا ہوتا ہے، یہ تنوع ہماری سمجھ میں بہتری لاتا ہے۔ اس طرح کل گزرا ہوا جو کل ہے اس میں ایک اقلیتی فیصلہ آنے والے کل کا اکثریتی فیصلہ بن سکتا ہے، مگر ہم حیران ہیں کہ میڈیا کے کچھ لوگ خاص طور پر سوشل میڈیا پر ججز کو سکینڈلائز کرتے ہیں۔ ایسا کنڈکٹ غیر پیشہ ورانہ اور غیر مہذب ہے، اس سے متعلق کچھ کرنا ہوگا، یہ انہوں نے انڈیکیشن دی۔ اور انہوں نے بار کے صدر، سپریم کورٹ بار کے صدر احسن بھون کو بھی کہا کہ اس میں بار کی معاونت درکار ہوگی، اس سے متعلق اب کچھ کرنا ہوگا، یہ ججز کو سکینڈلائز کیا جاتا ہے۔ تو یہ عدلیہ پر حملہ کرنے والوں کے لیے پیغام تھا۔ ہائی پروفائل کیسز میں ریسنٹلی کیا ہوا
کس طرح سے عدالتوں کو ٹارگٹ کیا گیا، معزز جج صاحبان کے حوالے سے کس طرح کیمپین چلائی جاتی رہیں، کس طرح الزامات لگائے جاتے رہے، کس طرح جو چیف جسٹس صاحبان اور جانے والے چیف جسٹس صاحبان کو پر اور اداروں پر الزامات لگائے جاتے رہے، عدلیہ جیسے ادارے کی ساکھ پر کس طرح حملے کچھ لوگوں نے کیے۔ تو یہ ان لوگوں کے لیے پیغام ہے کہ جناب چیف جسٹس نے کہا کہ اس پر اب کچھ کرنا ہوگا۔ تو ان کا جو پہلی سپیچ تھی یہ بڑی ہی اہمیت کی حامل تھی۔ آج سے ان کے دور کا آغاز ہو گیا ہے، تو 2023 کے آخر تک ان کا جو دور ہے وہ بڑی ہی اہمیت کا حامل ہوگا۔ اس میں بہت سے چیلنجز ہوں گے، اس میں جو ججز کی تقرری کا معاملہ ہے یہ بہت اہمیت کا حامل ہوگا، اور اس میں انہوں نے اپنا واضح لایا عمل، اپنا ویژن اس سے آگاہ کیا ہے۔ عدیل وڑائچ کو اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔